الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهم وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سورة بقرہ کی آیت نمبر 233 232 31 32 وغیرہ میں طلاق کے تعلق سے بات چل رہی تھی کہ عورتوں کو طلاق دے دی تو پھر انہیں حسن سلوک کے ساتھ یا تو چھوڑ دو یا رہنے دو اور طلاق کے سارے احکامات کا ذکر ہوا اگر وہ دوبارہ نکاح اپنے شوہروں کے ساتھ کرنا چاہیں تو گھر والوں کو چاہیے کہ وہ کرنے دیں یہاں سے اب دودھ پلانے کے مسائل کا ذکر ہو رہا ہے کہ اگر جیسے طلاق دے دی جو اگلی آیات میں طلاق کا ذکر تھا تو اگر شوہر نے بیوی کو طلاق دے دی اور اسے بچہ پیدا ہوا حمل سے تھی یا ایک چھوٹا بچہ گود میں ہے دودھ پیتا بچہ شیرخوار بچہ تو پھر ایسے بچوں کا کیا حکم اور اگر طلاق نہ بھی دی ہو تو بھائی بیوی کے بچہ پیدا ہوا ہے تو شوہر کا اس میں کیا حق ہے کیا ذمہ داری ہے ان سارے مسائل و احکامات کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین والدائیں مائیں بچے کی ماں یہ مائیں اپنے اولاد کو اپنے بچوں کو دو سال تک کامل دو سال تک دودھ پلائیں کامل مکمل دو سال تک دودھ پلائیں یہ کس کے لیے لمن ارادا ان یتم الرضاع یہ اس کے لیے کہ جو مدت رضاعت کو مکمل کرنا چاہتا ہو دودھ پلانے کی مدت کو پورا کرنا چاہتا ہو یہ اس کے لیے ہے دو سال اگر پورا نہ کرنا چاہے تو کم میں بھی چھڑا سکتے ہیں لیکن یہ کہ اگر کسی کا ارادہ ہے کہ نہیں جتنی مدت رضاعت رضاعت کہتے ہیں دودھ پلانا بچے کو تو یہ کہ اگر مدت رضاعت مکمل کرنا چاہتا ہو کوئی تو پھر اسے چاہیے کہ وہ کامل دو سال تک دودھ پلائے بچے کو اب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والوالدات سب سے پہلے تو یہ کہ عربی میں دو لفظ استعمال ہوتے ہیں ماں کے لیے دو لفظ اور باپ کے لیے بھی دو لفظ استعمال ہوتے ہیں ایک والدہ اور ایک ام بھی ماں کو کہتے ہیں اور والدہ بھی ماں کو کہتے ہیں لیکن ام یہ کوئی بھی ماں ہو سکتی ہے سگی ماں بھی ام ہے سوتیلی ماں بھی ام ہے اور یعنی کہ رشتے میں کوئی خالہ وغیرہ کو بھی ماں کہہ رہے وہ بھی ام ہے جیسے امہات المومنین کو ام کہا جاتا ہے ماں کہہ رہے مومنوں کی ماں تو وہ ام بھی ایسی جتنی مائیں ہوں گی وہ سب ام میں آ جائیں گی لیکن والدہ صرف وہی ہوں گی جس کا وہ بچہ ہے یعنی سگی ماں وہی والدہ ہوگی چونکہ اس نے پیدا کیا ہے اس نے جنا ہے تو یہاں رب نے فرمایا والوالدات یرضعن والدائیں مائیں اپنے بچوں کو اپنے بچوں کو دوسرے کے بچوں کو پلانے کا حکم نہیں ہے ہاں اچھا بہت سی ایسی یعنی کہ عورتیں ہوتی ہے بچہ بہت رو رہا ہے تو اٹھایا دودھ پلا دیا یعنی کہ دودھ والی اگر عورتیں ہیں ان کے یہاں بھی چھوٹا بچہ ہے اور دوسری بھی آئی تھی مہمان آئی تھی یا شادی بیاہ میں کوئی بچہ بہت رو رہا تھا اور اس کی ماں پتہ نہیں کہاں ہے تیار ہونے میں لگی ہے کام کاج میں لگی ہے تو اٹھایا اور دودھ پلا دیا تو ایسا جس کے آئے اس کے بچے کو دودھ نہ پلائے اپنے ہی بچے کو دودھ پلانا چاہیے ہاں اگر دوسرے کے بچوں کو پلائے دودھ اگر کبھی بائی چانس بہت سخت ضرورت ہو گئی اور کسی کے بچے کو دودھ پلایا تو پھر چاہیے کہ وہ مشہور کر دے لوگوں میں عام کر دے کہ بھائی میں نے اس کے بچے کو دودھ پلایا ہے یاد رکھنا ہاں اس لیے کہ اب وہ جس نے دودھ پلایا تو اس کا بچہ اور وہ بچہ دونوں بھائی بھائی یا بھائی بہن یا بہن بہن آپس میں بھائی بہن ہو جائیں گے اگر یہ لڑکا وہ لڑکی اس کی لڑکی تھی یہ لڑکا تھا دودھ پلانے والی کا لڑکا تھا یا دودھ پلانے والی کے یہاں لڑکی تھی اس کے یہاں لڑکا یا اس کے علاوہ بھی اس کے اولادیں ہیں لڑکا لڑکی ہیں تو اس
دودھ پلانے والی کی اولاد اس دودھ پینے والے کے لیے بھائی بہن ہو جائیں گے, رسائی بھائی بہن, یہ دودھ کے رشتے کے بھائی بہن. اب جب یہ رشتہ جڑ گیا تو اب آپس میں نکاح حرام ہے, اب آپس میں نکاح اور شادی نہیں کر سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, بخاری شریف کی روایت ہے اور فی الحال مجھے صحابی کا نام تو یاد نہیں لیکن بخاری میں یہ روایت موجود ہے, اللہ کے رسول کے زمانے میں ایک صحابی رسول نے نکاح کیا, شادی کی ایک لڑکی سے. جب شادی کی تو پھر اس کے بعد ایک عورت آئی, نکاح کے بعد پھر ایک عورت آئی اور آ کر کہا کہ تم دونوں کو میں نے دودھ پلایا ہے. یعنی لڑکا بھی کسی خاندان کا ہے, ماں باپ اس کے الگ ہیں, لڑکی کے بھی ماں باپ الگ ہیں. یہ ایک الگ عورت آئی اور اس نے کہا میں نے تم دونوں کو, اس کو بھی دودھ پلایا اور اس کو بھی دودھ پلایا. انہوں نے کہا اس سے پہلے تو یہ بات مشہور نہیں ہے, تو نے کبھی کسی کو بتایا بھی نہیں, کسی کو بتایا بھی نہیں, مجھے بھی نہیں پتا چلا, اگر پہلے ہی سے پتا ہوتا تو ہم نکاح ہی نہیں کرتے. تو کہتے ایسے ہی تیری بات نہیں ماروں گا, پہلے سرکار سے پوچھوں گا. تو وہ گئے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں اور سرکار کی بارگاہ میں جا کر عرض کیا, رسول اللہ ایسا ایسا معاملہ, ایک عورت آئی اور کہتی ہے میں نے دولہا دلہن دونوں کو دودھ پلایا. سرکار نے فرمایا جب اس نے کہا کہ اس نے پلایا تو مان لے. ہاں اب اس مسئلے میں وہی تو بتا سکتی ہے کہ اس نے کیا کیا, اور تو کوئی جان نہیں سکتا ہے اور کسی کو پتا نہیں. اب جب وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے دونوں کو دودھ پلایا تو مان لے اور اپنی بیوی کو اپنے آپ سے جدا کر دے, طلاق دے. تو یہ جو ہے آپس میں بھائی بہن ہو جائیں گے تو آپس میں نکاح کرنا حرام ہو جائے گا. اور وہ دودھ پینے والا بچہ اس کے لیے, اس لڑکے کے لیے یہاں اس کی اولادیں یعنی بھائی بہن جہاں ہوں گے وہیں اس کے جو دودھ پلانے والی سے بھی نکاح, اس لڑکے کا دودھ پلانے والی سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا اور دودھ پلانے والی کی اولاد سے بھی نہیں ہو سکتا, دودھ پلانے والی کی ماں وغیرہ ہو اس سے بھی اس کا نکاح نہیں ہو سکتا دودھ پینے والے کا, اور اسی طرح ان کی اولاد ہوں گی ان سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا. یہ سارے رشتے, اچھا دودھ پلانے والی کی یعنی کہ جو پھوپھی ہے اور خالہ ہے, یہ ساری ایسی رشتے دار جو ادھر رشتے دار ہیں وہ سب ادھر رشتے دار ہو جائیں گے اور آپس میں نکاح کرنا حرام ہو جائے. تو اس لیے اگر ایک تو یہ کہ دودھ پلانے میں احتیاط برتے اور اگر پلا دیا ہو تو پھر لوگوں میں عام کر دے, مشہور کر دے, خبر کر دے کہ میں نے اس بچے کو دودھ پلایا ہے تاکہ آگے چل کر جب وہ جوان ہو بڑے ہوں تو کوئی پریشانی نہ ہو. تو بہرحال رب نے فرمایا والوالدات یرضین اولادہن, والدائیں مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں گی. اس سے ایک بات یہ پتہ چلتی کہ ماؤں کو چاہیے کہ وہ اپنی اولادوں کو دودھ پلائیں. کہتے ہیں حولین کاملین, دو سال کاملین مکمل دو سال پلائیں. یہ کس کے لیے؟ لمن ارادہ یتم الرضا, یہ اس کے لیے جو رضاعت پوری کرنے کی مدت رضاعت کو پورا کرنے کا ارادہ رکھتا ہو. اب اس دودھ پلانے میں عورت جو ہے اس پر اگر وہ بچہ عورت کا بچہ نہیں اپنا بیٹا, اگر وہ بچہ عورت کا دودھ ہی پیتا ہو کسی اور کا نہ پیتا, ویسے آج کل یہ سارے مسائل اب کم ہو گئے, ہمارے زمانے میں ہمارے اب دور میں اب پتہ نہیں کہیں اور کیا سسٹم ہے. ویسے میں نے سنا ہے کہ فورین کنٹریز میں ایسی ڈیری نکلی ہے, مدر ملک کی ڈیری ہے. تو اب مدر ملک کی ڈیری میں عورتیں اپنا دودھ جا کر جمع کراتی ہے, جیسے آج کل ہم یہاں ڈیریوں میں جا کر اپنے جانوروں کا دودھ جمع کرتے ہیں اور وہ ڈیری والے بیچتے ہیں اور اس کا آگے پروڈکٹ تیار کرتے ہیں, ویسے یہ مدر ڈیری تیار یعنی کہ بنی ہے, وہاں عورتیں مائیں اپنا دودھ جمع کرتی ہیں اور اس میں ان کو پیسہ ملتا ہے. تو پیسہ لے لیتی ہے, دودھ جمع کر دیا, پھر وہ دودھ اگر کسی بچے کے لیے چاہیے تو وہ دودھ وہاں ڈیری سے ماں کا دودھ مل سکتا ہے, یعنی جانور کا نہ پلانا ہو, پاؤڈر نہ پلانا ہو تو عورت کا دودھ یعنی ماں کا دودھ مل سکتا ہے ڈیری سے. حالانکہ اس میں کتنی خرابیاں لازم آئے گی اور کتنے رشتے بن جائیں گے اسلامی نقطۂ نظر سے, تو بہت سی خرابیاں نظر لازم آئیں گی. اس لیے مسلمانوں کو تو ایسی مدر ڈیریوں سے بچ کے رہنا چاہیے, وہاں سے دودھ خرید کر پلانا ہی نہیں چاہیے. اچھا یہ کہ ہمارے یہاں جو رواج اور سسٹم ہے وہ ایسا ہے ہی نہیں کہ ہم دایا دودھ پلانے والی رکھیں, یہ عرب کے زمانے میں ہوتا تھا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ابھی ربیع النور کا مہینہ گزرا, آپ نے اللہ کے رسول کی ولادت اور آپ کے تذکرے آپ کی سیرت کے تعلق سے سنا ہوگا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو سب سے پہلے اپنی والدہ سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دودھ پیا اور پھر اس کے بعد وہاں سے جو صوبیہ باندھی تھی ابو لہب کی باندھی سویبہ, اصل نام ہے سویبیہ لیکن ہم انہیں صوبیہ کہتے ہیں,
اصل عام لوگوں میں صوبیہ مشہور ہو گیا، اصل نام جو ہے وہ صویبیہ ہے. تو صویبیہ نے اسے سرکار کو دودھ پلایا، اور پھر اس کے بعد جو ہے حضرت دائی حلیمہ آئی تھیں اور آنے کے بعد لے گئیں بچے کو. تو عرب میں تو یہ عام طور پر مشہور تھا کہ شہر میں تو بچوں کو رکھتے ہی نہیں تھے، کہ آب و ہوا یہاں شہر کی جو ہے وہ بہت خراب آب و ہوا ہے، یہاں صحت خراب ہو جائے گی، بچہ بالکل تندرست رہے اس لیے اسے دیہات میں بھیج دیا جاتا، گاؤں وغیرہ میں اسے بھیج دیا جاتا تھا. تو یہ شہر کی آب و ہوا سے بچانے کے لیے بچوں کو بھیجا جاتا. تو دائیں ہوتی وہ آتی شہر، اور آنے کے بعد جو ہے وہ بچوں کو لیتی اور لے کر اپنے گاؤں چلی جاتی، وہاں انہیں دو سال تک دودھ پلاتی، اور دودھ پلانے کے بعد پھر واپس آتی. اچھا، پھر یہ کہ شہر کی غذائیں بھی، کھانا پینا بھی جو ہے اتنا صاف ستھرا نہیں ہوتا، اور دیہات میں بالکل پیور کھانا ملتا ہے. تو جیسا ماں کا کھانا ہوگا، ماں کی غذا جیسی ہوگی، ویسی ہی بچے پر اثر ہوگا، ویسا ہی اس کی صحت پر اثر ہوگا. تو اس لیے یہ ساری یعنی وجوہات اور حکمتیں تھیں کہ جس کی وجہ سے اہل عرب اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے دایاؤں کو دے دیا کرتے تھے. تو سرکار نے بھی دائی حلیمہ کا دودھ پیا دو سال تک. تو یہ ہمارے یہاں تو یہ سسٹم ہی نہیں، یہ رواج ہی نہیں ہے کہ دائی ہو اور وہ دودھ پلائے، ہم اجرت پر، کرائے پر، یعنی کہ پیسہ دے کر کسی عورت کو رکھیں کہ وہ ہمارے بچے کو. ہماری یہاں کی عورتیں ہی یعنی مائیں ہی اپنی اولادوں کو دودھ پلاتی ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ مائیں اپنی اولادوں کو دودھ پلائیں. لیکن اب اچھا، یہ تو جو دایا کا سسٹم تھا ہمارے یہاں نہیں ہے، لیکن تھا، اور اگر بائی چانس کہیں پر ہو، آپ کہیں گئے اور وہاں پر ہو اس طرح کا سسٹم کہ دایا کو دودھ پلانے کے لیے رکھا جاتا ہو، یا کبھی ایسی پریشانی ہوتی کہ ماں کو دودھ نہیں آتا. آج کل تو ماں کو دودھ نہیں آتا تو پاؤڈر دودھ شروع کر دیتے ہیں، یا باہر کا دودھ بوٹل میں دینا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اگر ماں ہی کا دودھ پلا رہا اور آپ نے کسی عورت کو کرائے پر رکھ لیا، تو اس صورت میں جو ہے وہ بھی جائز ہے. یا کسی کی بیوی ہے جو کہتی ہے نہیں میں تو نہیں پلاؤں گی دودھ، یعنی کسی وجہ سے، ہو سکتا ہے اسے بیماری ہے، کچھ ایسی بیماری کمزوری ہے کہ دودھ پلائے گی تو اس کی جان کو خطرہ ہے، دودھ پلائے گی تو اس کو کچھ پرابلم کریٹ ہوگی، تو اس طرح کی یعنی کچھ پریشانی ہے، اس نے کہا میں تو دودھ نہیں پلاؤں گی، تم کسی اور سے پلوا لو. تو یہ شوہر کی ذمہ داری ہے، شوہر اس عورت پر فورس نہیں کر سکتا کہ نہیں تجھے پلانا پڑے گا. وہ جو ہے کسی اور عورت کو ہائر کر لے، اسے کرائے پر رکھ لے کسی اور عورت کو دودھ پلانے کے لیے، کہ وہ دودھ پلایا کرے، اور جو بھی اجرت اس کی طے ہوئی ہو وہ اسے دے دی جائے. اور اگر بچہ صرف اسی عورت کا دودھ پیتا ہو، عورت دودھ پلا سکتی ہے اور بچہ بھی کسی اور ماں کا دودھ نہیں پیتا ہے، تو پھر اس عورت کو پلانا واجب ہو جائے گا، ورنہ واجب نہیں ہے، مستحب ہے. لیکن آج کل ہمارے یہاں تو ہمارے یہاں کی عورتیں پلاتی ہیں اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے. اور جب ہمارے گھر کی عورتیں دودھ پلاتی ہیں تو انہیں اجرت دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، انہیں کرایہ دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو، اپنی اولاد کو دودھ پلا رہی ہے. ہاں رب فرماتے والے مولود لہو رزق ہن و قسوت ہن بالمعروف، اور جس کا یہ بچہ ہے، یہ بچہ جس کا ہے، اس پر اس عورت کا رزق اور اس کے لباس، اس کا لباس ہے بھلائی کے ساتھ، یا حسب دستور جیسا رواج ہو، رائج یعنی رواج کے مطابق. بالمعروف کا معنی یہاں ہے حسب دستور، رواج کے مطابق جیسا رواج ہو ویسا. مطلب یہ کہ یہاں ایک مسئلہ ہے، وعلی المولود لہو، جس کا بچہ ہے، رزق ہن، یہ یعنی کہ رزق ہن و قسوت ہن، اس کی ماں یعنی اس کے جو ماں ہے یا اس کے دودھ پلانے والی ہے، اس کا کھانا پینا اور اس کا کپڑا لتا، یہ سارا خرچ شوہر پر ہے، جس کا بچہ ہے اس پر ہے. یہ اس صورت میں جب کہ ماں کو طلاق دے دی ہے، شوہر نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، تو جب طلاق دے دی وہ دونوں الگ ہو گئے. اب جب تک عدت میں ہیں اور عدت میں دودھ پلائے گی تو وہ خرچہ نہیں لے سکتی، تب وہ دودھ پلانے کا خرچ نہیں دے گا. لیکن عدت سے نکل گئی، اب وہ اس کی بیوی نہیں رہی، بچہ تو اس ماں کا ہے، اس عورت کا ہے، اور وہ دودھ پلائے گی، لیکن اس کا کپڑا اور اس کا کھانا پینا، اس عورت کا یعنی اس ماں کا کھانا پینا اور کپڑا، یہ سب شوہر کی ذمہ داری ہوگا جب تک وہ دودھ پلائے گی. اور بچے کا بھی سارا خرچ، بچے کا خرچ تو کچھ ہے ہی نہیں اس وقت، تو بچہ بھی کچھ کھاتا پیتا نہیں ہے، تو اس کا کوئی خرچ نہیں. لیکن بچے کا خرچ شوہر پر ہے، مطلب یہ کہ اس کی دودھ پلانے والی ماں جو ہے، اس کی سگی ماں، اس کا کپڑا اور اس کا رزق، کھانا پینا، وہ بھی رب فرماتا بالمعروف، حسب دستور، رواج کے مطابق.
ہمارے یہاں جو رائج ہے اس اعتبار سے یہ نہ ہو کہ اب اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں جب طلاق ہو جاتی ہے تو بیوی اور شوہر بیوی ایسی جانی دشمن بن جاتی ہے شوہر کی، ویسے شوہر بھی دشمن بن جاتا ہے، یا ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کے دل میں تو تھوڑی سی نرمی ہوتی ہے لیکن بیوی ایسی جانی دشمن بن جاتی ہے اس کے گھر والوں کے چڑھانے میں، گھر والے اسے ابھارتے ہیں چڑھاتے ہیں اس کے خلاف، تو پھر جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہیں، کورٹ میں دعویٰ کرتے ہیں، اتنا خرچ چاہیے، لاکھوں کا خرچ مانگتے، 5 لاکھ چاہیے، 10 لاکھ چاہیے، کتنے کا؟ 3 مہینے کا، عدت میں، اور یہاں اگر مثال کے طور پر 2 سال وہ دودھ پلا رہی ہے تو 2 سال کا خرچہ، تو بولے ہر سال ہر مہینے ہم کو 50,000 روپیہ چاہیے یا 25,000 روپیہ چاہیے، بھائی 25,000 میں ہے نا، جب ساتھ میں رہ رہے تو خرچہ تھا ہی نہیں 25,000 کا، تو 25,000 میں کیا کر لینے والی، اتنا تو کیا خرچہ کرے گی، تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حسب دستور، رواج کے مطابق رزق اور کپڑا ہے، وہ ہائی فائی نہ بن جائے، جس کی جتنی وسعت ہے اس وسعت میں، تو اب یہاں پر دیکھ شریعت یہ حکم دیتی ہے، دوسری آیت میں یہ حکم ہے موجود کہ شوہر کی کیپیسٹی بھی دیکھی جائے اور عورت کی کیپیسٹی بھی دیکھی جائے، دونوں کی کیپیسٹی دیکھی جائے، ایسا بھی نہ ہو کہ عورت اپنی اوقات سے زیادہ مانگے، عورت اپنی اوقات سے زیادہ مانگے، اور یہ بھی نہ ہو کہ شوہر اپنے اوقات سے اتر کر گھٹیا قسم کا دے، یہ دونوں طرف سے نہ ہو بلکہ متوسط درجے کا دے، تو یہ حسب رواج اور حسب معمول، حسب دستور جو بھی رواج ہو اس اعتبار سے دے، رواج کے مطابق سے مراد یہ کہ عام طور پر وہ گھر میں کیا کھاتی پیتی ہے، اب یہ یعنی طلاق نہیں ہوئی تھی تب تک تو دال روٹی میں بھی چلا لیتی تھی، جب طلاق ہو گئی اور اب شوہر سے مال لینے کی بات آئی تو کہ مجھے روزانہ یہ مرغ مسلم چاہیے، بکرے کا گوشت روزانہ چاہیے، ہاں جھینگے مچھلی چاہیے، بس مجھے یہ 2 ٹائم چاہیے، ہاں کوئی اگر یہ کہے تو کہتے ہیں یہ مانگنا جائز نہیں ہے، ہفتے میں وہ اگر 1 دن گوشت کھاتے تو اسی حساب سے وہ 1 ہفتے میں 1 دن گوشت کا خرچہ دے گا، تو 4 ہفتے مہینے میں 4 ہفتے ہوتے ہیں تو 4 دن گوشت کا خرچہ، اس کے علاوہ دال روٹی چاول وغیرہ سبزی وغیرہ اس اعتبار سے یعنی خرچہ دے گا، جس میں پہلے گھر چل جاتا تھا اسی میں آج بھی ہاں وہ خرچہ دے گا، اور اسی طرح سے کپڑا بھی، وہ جس حیثیت کا پہنتی تھی اور اس کا شوہر پہلے پہناتا تھا یا وہ اپنے گھر میں پہنتی تھی، تو بھائی 1,000-1,500 کا یعنی کہ عام طور پر نارمل گھر میں تو وہ 700-800 روپیہ کا کپڑا پہن لیتی تھی، اگر شادی بیاہ میں جاتی ہے تو وہ 1,200-1,500-2,000 والا، تو یہاں تو ابھی نارمل لائف گزارنی ہے نا اس کو گھر میں رہ کر، ہاں بچے کو لے کر شادیوں میں تو جانا نہیں ہے، تو یہ 700-800 روپے کے لباس کے اعتبار سے یا 1,000 روپے کے لباس کے اعتبار سے وہ خرچ، اب طلاق ہو گئی تو شوہر سے دشمنی نکالنے کے لیے وہ کہہ رہے مجھے تو 10,000 کا ڈریس چاہیے، ہاں ایسا کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے، تو دونوں کی حیثیت اور اوقات دیکھی جائے گی، رب فرماتا ہے لا تکلف نفس الا وسعها، کسی بھی جان کو اس کی وسعت اور اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنایا جائے گا، جس میں جتنی طاقت ہے اسے اتنے کا ہی مکلف بنایا جائے گا، وہ بیچارہ کماتا 10,000 ہے اور اس سے کہا وہ عورت کہے کہ مجھے تو 25,000 مہینہ چاہیے، اب 10,000 کماتا ہے وہ 25,000 کہاں سے دے گا، یہ اس کی طاقت سے بڑھ کر ہے، یہ مانگنا شریعت نے جائز ہی نہیں رکھا، یہ جائز نہیں ہے، تو کہتے ہیں لا تکلف نفس الا وسعها، اور اسے خود یعنی ہم انسان خود سوچیں کہ اگر اللہ نے ہمیں وسعت سے زیادہ کا مکلف بنایا ہوتا تو ہمارا کیا حال ہوتا، جب اللہ نے ہمیں اپنی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنایا تو ہمیں بھی بندوں کو بھی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنانا چاہیے، ویسے یہ اس سے پہلے نہیں بلکہ آگے آئندہ آئے گی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی بھی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنایا، جتنی طاقت، مثال کے طور پر اللہ نے آپ کو 5 ہی وقت کی نماز کا مکلف بنایا، آپ کو کمانے کا بھی مکلف بنایا کہ آپ کھاؤ پیو کماؤ سو، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پابندی لگا دی ہوتی کہ 24 گھنٹے میں صرف 1 گھنٹہ سو سکتے ہو، اس سے زیادہ سونا حرام، ہاں تو پھر ہماری حالت کیا ہوتی، ہاں پھر ہمارا کیا حال ہوتا، تو اللہ نے ہمیں ایسا اچھا سونے میں کوئی پابندی بھی نہیں لگائی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی پابندی نہیں، رات میں جتنے گھنٹے سونا ہو سو، دن میں بھی سونا ہو تو سو، لیکن یہ کہ نماز کے اوقات میں نماز ادا کرو، رزق کمانا، دن میں رزق کمانے کا وقت ہے اس میں رزق کماؤ، تو یہ جو ہے
وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا، ہم نے رات آرام کے لیے بنائی ہے اور دن کام کاج کے لیے کمانے کے لیے بنایا، تو اب اس میں بھی بندہ پورا دن سو سو کرے تو گنہگار تو پھر بھی نہیں ہوگا، لیکن اگر سو سو کرے اور رزق آتا رہے، کمائی ہوتی رہے، فیکٹری اور کمپنی ڈالی ہوئی ہے اور یہ بندہ گھر میں آرام سے پورا دن رات سوتا ہے اور پھر بھی انکم آ رہی ہے، تو پھر تو کوئی حرج نہیں ہے. ہاں لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اس کی بیوی بچے ہیں یا ماں باپ ہیں یا اس کے رشتہ دار ہیں، ان کا خرچ اس کے ذمے ہے، وہ کہاں سے ادا کرے گا اگر کمائے گا نہیں. تو بہرحال رب فرماتا اللہ تکلف نفس الا وسعها، اللہ نے کسی جان کو بھی کسی شخص کو بھی اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں بنا. لا تضار والدہ بولدہا ولا مولود له بولدہ، کہتے ہیں کہ لا تضار والدۃ، ماں کو ضرر نہ دیا جائے اس کے بچے کی وجہ سے، ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے ضرر یعنی کہ نقصان نہ دیا جائے، تکلیف نہ دی جائے. ولا مولود له بولدی، اور نہیں بچے والے کو، جو مرد ہے بچے والے کو اس کی اولاد کے ذریعے سے تکلیف دی جائے. یہاں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے تکلیف نہ دی جائے، مطلب یہ کہ بھائی بچہ ہے تو اب وہ شوہر جو ہے وہ فورس کرے کہ نہیں میرا بچہ بھی دودھ پیتا ہے تو شادی نہیں کر سکتی، تو نکاح نہیں کر سکتی، کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی، میرا بچہ بھی تیری گود میں دودھ پی رہا ہے، تو کہتے یہ فورس وہ نہیں کر سکتا، اگر عورت چاہے تو دوسرا نکاح کر سکتی ہے. اور اسی طرح سے جو بچے والا ہے اسے اس کے بچے کی وجہ سے تکلیف نہ دی جائے، کہ تکلیف کیسے کہ عورت کہے کہ نہیں میں تو اتنا لوں گی، میں تو اتنا ہاں لوں گی تو دودھ پلاؤں گی وغیرہ، یہ اس طرح کی باتیں نہ کریں. وہ ماں ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنے بچے کو دودھ پلائے. یہ اور بات ہے کہ اگر عدت سے باہر ہو گئی، نکاح سے بھی باہر ہے اور عدت سے بھی باہر ہو گئی، تو اب چونکہ بیوی نہیں رہی تو بچے پر اس کا بھی حق ہے، تو وہ اب عورت کا رزق اور کپڑا وغیرہ دے گا. ورنہ تو اس کے بچے کی وجہ سے باپ کو پریشان کرنا، ماں پریشان کرے کہ تیرے بچے کو دودھ پلاؤں گی لیکن میں اتنا لوں گی، ہاں اتنا لاکھ لوں گی یا اتنا ہزار، تو کہتے ہیں ایسے پریشان اسے بھی نہ کریں. وعلی الوارث مثل ذلك، اور وارثوں پر بھی اسی کے مثل ہے، مطلب یہ کہ اگر باپ کا انتقال ہو گیا یا ماں کا انتقال ہو گیا تو وارثوں پر بھی لازم ہے کہ وہ اس کی ایسی پرورش کرے. اب یہاں وعلی الوارث مثل ذلك، اور اس کے وارث پر یعنی بچے کے وارث پر یا باپ کے وارث پر، یعنی باپ کا انتقال ہو گیا تو اس کے جو وارث ہے باپ یعنی کہ دادا، بچے کا دادا مرنے والے کا باپ ہے یا اس کا بھائی ہے یا چچا ہے، یہ سارے وارثین ہیں، تو جو بھی قریبی رشتہ دار وارث موجود ہے اس پر بھی یہ لازم ہے کہ وہ بھی جو ہے ان کا خرچ ادا کرے. یعنی جیسے آج تک باپ دے رہا تھا، اب باپ کا انتقال ہو گیا تو پھر دادا دے گا، اور اگر دادا نہیں ہے تو پھر بھائی یا چچا دے گا، بھائی دے یا چچا دے، تو جو بھی قریبی رشتہ دار ہیں وہ دیں گے، جو باپ کے قریبی رشتہ دار وہ دیں گے، یا بچے کے جو قریبی رشتہ دار ہے، بچے کا چچا یعنی کہ بھائی ہوا ہے نا، بچے کا دادا یا بچے کا چچا یا بچے کا پردادا، یہ یعنی اس طرح کے ذی رحم رشتہ دار جو ہیں، ایسے رشتہ دار کہ جن سے اس عورت کا نکاح کرنا ہمیشہ کے لیے حرام ہے، ایسے رشتہ دار جو ہے اس کا خرچ اٹھائیں گے. اسی طرح اگر ماں کا انتقال ہو جائے تو پھر اس کی پرورش، اس کو پالنا، چھوٹا بچہ ہے اسے پالنا اور اس کو رکھنا، یہ ساری چیزیں، اس کی کیئر کرنا، یہ ساری چیزیں ماں کے مرنے کے بعد نانی کا ذمہ ہے، اور نانی کے بعد جو ہے اگر نانی نہ ہو تو پھر بہن ہے، بہن نہ ہو تو خالہ یعنی وہ لڑکی کی بہن، تو وہ نہ ہو تو یعنی بہن نہ ہو تو پھر خالہ، تو یہ رشتہ دار جو قریبی رشتہ دار ہے وہ اس بچے کی پرورش کریں گے. فرماتے ہیں رب تعالیٰ فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا أَنْ تَرَاضِ مِنْهُمَا وَتَشَاوُرِينَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، بس اگر فَإِنْ أَرَادَ، یہاں تک تو دودھ پلانے کا مسئلہ تھا کہ دودھ پلانے کے لیے یعنی اس طرح کے احکامات ہیں، اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب دودھ چھڑانے کا مسئلہ بیان فرماتا ہے. فَإِنْ أَرَادَ، بس اگر ماں باپ دونوں مل کر بچے کا دودھ چھڑانا چاہیں، یا دونوں کو اس لیے رکھا کہ بچے کی کیئر، یعنی ماں کے اندر محبت ممتا زیادہ ہوتی ہے، باپ کے اندر عقل زیادہ ہوتی ہے، باپ میں عقل زیادہ ہے، ماں میں محبت زیادہ ہے، تو محبت اور عقل دونوں مکس، دونوں مل کر بچے کے حق میں اچھا فیصلہ کریں، جو بھی اچھا فیصلہ ہو وہ فیصلہ کریں. تو رب فرماتا ہے فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا أَنْ تَرَاضِ مِنْهُمَا وَتَشَاوُرًا، بس اگر دونوں یہ ارادہ کریں کہ دودھ چھڑوا دیا جائے،
ان دونوں کی رضامندی سے اور مشورے سے، یعنی کہ ماں باپ کی رضامندی اور ماں باپ کے مشورے سے یہ چاہتے ہیں کہ اب دودھ چھڑا دیا جائے، دونوں نے مشورہ کیا بھائی اب ہو گیا۔ مثال کے طور پر ہمارے یہاں 15 مہینہ 16 مہینہ 17 18 مہینہ ہوا، 18 20 مہینے کا ہو گیا، یعنی 3 4 مہینے باقی ہے 2 سال میں، تو اس سے پہلے ہی دودھ چھڑوا دیا جاتا ہے۔ 2 سال مکمل ہونے سے پہلے ہی، 3 4 مہینے پہلے ہی، 2 3 مہینے پہلے ہی دودھ چھڑایا جاتا ہے۔ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ بالکل اینڈ ٹائم پر اگر چھڑوایا تو پھر بچہ پریشان کرے گا، پھر پریشان کرے گا۔ تو ابھی سے کم کر دیا، عادت ڈال دی کہ دودھ نہیں پینا، اب کھانا، اور پھر 2 سال کا بچہ کھانے پینے پر بھی، یعنی کھانے پینے بھی لگتا ہے، تو اب اسے دودھ چھڑوانے میں آسانی بھی ہوگی۔ تو 2 سال میں 2 3 مہینے 4 مہینہ باقی ہوں، تب سے ہم دودھ چھڑانے کی کوشش شروع کر دیتے ہیں اور 2 مہینہ پہلے سے بند کر دیتے ہیں، بالکل بند کر دیتے ہیں۔ اب بچہ تھوڑا روتا بھی ہے، پریشان بھی کرتا ہے، لیکن ہم برداشت کر لیں تو صرف 2 دن کی بات ہے، 2 دن میں وہ دودھ بھول جاتا ہے۔ اور اس کے بہت سے طریقے بھی ہیں، وہ عورتیں جانتی ہیں کہ کس طریقے سے چھڑوایا جاتا ہے دودھ، تو وہ طریقے وہ استعمال کرتی ہیں، تو بچہ بالکل وہاں دودھ پینے کے قریب جانے سے بھی ڈرتا ہے کہ نہیں نہیں وہاں تو نہیں جانا۔ ہاں، تو بہرحال اگر دونوں کا مشورہ ہو جائے اور دونوں، اس سے دیکھیں ایک بات پتہ چلی کہ دونوں کی رضامندی سے چھڑوایا جائے اور مشورے سے، تو مشورہ ہر کام میں مشورہ کرنا چاہیے، اگرچہ چھوٹے ہی سے، کہ عورت کا درجہ، عورت کا مقام مرد سے کم ہے، چھوٹا ہے مقام میں، وہ مرتبے میں چھوٹی ہے، لیکن پھر بھی شوہر اس سے مشورہ کرے گا۔ تو کہتے ہیں کہ اگر ہم کوئی بھی کام کریں اس میں مشورے سے کام کریں تو پھر وہ کام اچھا ہوگا۔ فلا جناح علیہما، تو پھر اگر مشورے اور دونوں کی رضامندی سے اگر اسے دودھ چھڑوا دیا، اگر دونوں نے چاہا کہ چھڑوا دیں، تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ، یہاں سے یہ تو دودھ چھڑانے کی بات آئی، اب ایک اور مسئلہ بیان فرما رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، اور وہ یہ کہ اگر کسی اور عورت سے دودھ پلوانا ہو، کسی دائی سے دودھ پلوانا ہو، دایا سے دودھ پلوانا ہو، تو رب فرماتا ہے وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ، اور اگر تم یہ چاہو، یہ وَإِنْ أَرَدْتُمْ مرد سے کہا جا رہا ہے، اگر تم چاہو کہ تم دائیوں سے دودھ پلاؤ، دائیوں سے اپنے بچوں کو دودھ پلاؤ، فلا جناح علیکم، تب بھی تم پر کوئی حرج اور کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور یہ مرد کو اس لیے کہا جاتا ہے، یعنی کہا جا رہا ہے کہ چونکہ عورت میں تو ممتا اور محبت بہت زیادہ ہے، تو ماں تو چاہے گی کہ میں دودھ پلاؤں، وہ تو چاہے گی کہ میں دودھ پلاؤں، لیکن ہو سکتا ہے بھائی اس کے دودھ میں خرابی، ڈاکٹر نے کہا کہ اس کا دودھ مت پلانا، بچوں کو نقصان ہوگا یا کچھ، تو ماں تو چاہتی کہ نہیں میں اپنے بچے کو دودھ پلاؤں، لیکن شوہر جانتا ہے، اس کی عقل کہتی ہے کہ اگرچہ محبت صحیح ہو، میں بھی چاہتا ہوں کہ تو دودھ پلائے، لیکن تیرا دودھ نقصان دہ ہے، تو کسی اور سے دودھ پلوا لیا، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اچھا، اسی طرح سے کوئی جو دایا ہم تلاش کریں جس سے دودھ پلوائیں، وہ دایا ہے نا پاک ہونی چاہیے، یعنی پاک صاف اور نیک ہونی چاہیے، بری خصلت والی اور خبیصہ ہوگی تو اس کے دودھ کا اثر بچے کے اندر بھی پایا جائے گا۔ حضرت ابن محمد جوینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ابن محمد جوینی ہے نا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ یعنی فرماتے ہیں کہ میں ایک دن اپنے گھر میں آیا تو ان کا بچہ تھا، چھوٹا بچہ، دودھ پیتا بچہ، اسے ایک عورت محلے کی کوئی عورت آ کر دودھ پلا رہی تھی، تو آپ آئے دیکھا تو جلدی سے چھین لیا، تو نے دودھ، اور اس کے منہ میں، بچے کے منہ میں انگلیاں ڈال کر سارا دودھ نکلوایا، الٹیاں کروائی بچے کو، کہ وہ عورت جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک نہیں تھی، شریف نہیں تھی۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ تو نے خبردار آئندہ کبھی پلایا تو کیوں پلایا میرے بچے کو دودھ، اس لیے کہ شریف، یعنی شریف دودھ پینے، شریف عورت کا دودھ پینے سے شرافت، بچے میں بھی شرافت پیدا ہوتی ہے۔ بہرحال پھر فرما، اب ان کا جو بیٹا تھا وہ جوان ہو گیا، ابو المعالی، علامہ ابو المعالی بڑے بزرگ ہیں، وہ بھی ہے نا، دونوں بزرگ ہیں، باپ بیٹے دونوں، تو علامہ ابو المعالی جب یہ بڑے ہو گئے، جوان ہو گئے، اب یہ کبھی کسی سے مناظرہ کرتے، کبھی مقابلہ ہو جاتا بد مذہبوں سے، غیروں سے مقابلہ ہوتا، تو کبھی کبھی جو ہے نا دل تنگ ہو جاتا، کبھی کبھی یعنی یوں پریشان ہو جاتے، جب یہ پریشانی آتی تو پھر آپ کہتے ہیں کہ میرے والد نے منہ میں انگلی ڈال ڈال کر دودھ نکال تو دیا تھا، لیکن لگتا ہے تھوڑا سا رہ گیا میرے پیٹ میں، اسی کا اثر ہے کہ کبھی کبھی مناظروں میں میں گھبرا جاتا ہوں، کبھی کبھی مناظروں میں جو ہے میرا دل تنگ ہو جاتا ہے، یعنی میں کنٹال جاتا ہوں، یا مجھے میری یعنی طبیعت میں وحشت پیدا ہو جاتی، میں گھبرا جاتا ہوں، یہ ہو سکتا ہے اس دودھ کی وجہ سے ہو۔ تو بہرحال
یہ جو ہے ہم دایاؤں کو اچھی دایاؤں سے دودھ پلوائیں. تو رب فرماتا ہے اگر تم چاہو کہ دایاؤں سے اپنی اولادوں کو دودھ پلاؤ فلا جنا علیکم, تو تم پر کوئی حرج نہیں ہے, کوئی مزائقہ کوئی گناہ نہیں. اذا سلم تم ما آتے تم بالمعروف, جب کہ جو دینا ٹھہرا ہے جتنی اجرت ٹھہری ہے وہ تم بھلائی کے ساتھ انہیں ادا کر دو, بھلائی کے ساتھ انہیں دے دو تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے. رب فرماتا واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ بما تعملون بصیر, اور اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرتے رہو اور جان لو کہ جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ رہا ہے. تو ہمیں دودھ کے تعلق سے جو مسائل ہیں اس میں بھی ہمیں چاہیے کہ ہم تھوڑی احتیاط برتیں, اور اگر عورت کو طلاق دے بھی دی ہو تب بھی وہ عورت اپنے بچے کو دودھ پلائے گی. اچھا, یہ دونوں کے لیے حکم ہے, دونوں کے لیے حکم ہے کہ وہ بچے کو ایک دوسرے سے جدا نہ کرے جب تک دودھ پیتا ہے, اور چھوٹا بچہ ہے اسے ایک دوسرے سے جدا نہ کرے. اب یعنی کہ ماں کی گود میں ہے تو شوہر یہ چاہے کہ نہیں اس کے پاس میں نہیں رہنے دوں گا, میں لے لوں گا, میں کسی اور سے دودھ پلوا دوں گا, لیکن اس کے پاس تو نہیں رہنے دوں گا. طلاق کے بعد کی اس طرح کی نفرتیں پیدا ہوتی ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا. سرکار نے ماں کو بچے سے یا باپ کو بچے سے جدا کرنے سے منع فرمایا, یہاں تک کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے دو غلام بھائی جو نابالغ ہو چھوٹے ہوں انہیں بھی الگ کرنے سے منع فرمایا. یعنی یہ کہ ایک مالک, میں مثال کے طور پر میں مالک ہوں اور میری ملکیت میں دو چھوٹے بچے غلام ہیں اور دونوں بھائی ہیں, سگے بھائی ہیں, تو اب اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ کسی ایک کو آپ نے بیچ دیا اور ایک کو اپنے پاس رہنے دیا, ایسا مت کرنا کہ چھوٹے ہیں نابالغ ہیں, دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ دل لگا رہتا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ دل لگا رہا, اگر دونوں کو جدا کر دیا تو وحشت پیدا ہوگی, وہ جو ہے خوف کریں گے, ایک دوسرے کا دل دکھے گا, تو اس لیے دونوں کو جدا نہ کریں. یہاں تک کہ سرکار نے فرمایا کہ چھوٹے چھوٹے پرندوں کے بچوں ہوں ان بچوں کو بھی ان کی ماؤں سے جدا نہ کرو, کہ تم نے اس کی ماں کو شکار کر لیا, دیکھا کہ بچے ہیں اور پھر ان کی ماں کو شکار کر کے تم لیا, کہتے ایسا بھی نہ کرو. تو چاہے جانوروں میں بھی ماں کو یعنی بچے کو ماں سے جدا نہ کیا جائے, تو انسانوں میں بھی ماں سے بچے کو جدا نہ کیا جائے. اسی طرح عورت کے لیے حکم ہے کہ وہ اگر طلاق ہو بھی گئی تو شوہر کے شہر سے اتنی دور نہیں جا سکتی کہ جس میں اور شوہر اپنے یعنی بچے کو دیکھنے آنا چاہے, ملاقات کرنا آنا چاہے, تو وہ صبح آئے یعنی صبح سے نکلے تو شام تک واپس گھر آ جائے, بس اتنی ہی دور جا کر وہ رہ سکتی ہے. یہ کب تک ہے؟ بالغ ہونے تک, اور بچہ بالغ ہونے تک جو ہے ماں کے پاس رہے گا. جب بالغ ہوگا تو پھر اب جو ہے اختیار دیا جائے گا اولاد کو کہ وہ کہاں رہنا چاہتے, باپ کے ساتھ یا ماں کے ساتھ, اور جب بھی باپ ملنا چاہے منع نہیں کر سکتے, ملنے دینا پڑے گا. اور عورت ماں جو ہے اسے اتنی دور نہیں لے جا سکتی کہ شوہر کو اگر ملنا ہو تو وہ صبح اپنے گھر سے نکلے اور شام تک واپس گھر آ جائے, اتنی دوری تک ہی جا سکتی ہے. بہرحال تو یہ سارے مسائل تھے دودھ پلانے کے تعلق سے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک سمجھ عطا فرمائے. اور بھی کچھ مسائل جو ہے دیگر مسائل ہیں وہ انشاءاللہ آئندہ مہینے آئندہ ہفتے انشاءاللہ آئیں گے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.